بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کی تیاری۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کو دین کے معاملات سمجھا رہے تھے کہ اچانک ان کی نگاہیں اوپر اٹھ گئی۔ فرمایا، مجھ سے ہٹ کر تمہاری نگاہیں کس چیز نے اوپر کر دی؟ صحابہ نے کہا، ہم چاند کی طرف دیکھ رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس وقت تمہاری کیا حالت ہوگی جب تم اللہ کو سامنے دیکھو گے؟